بس کرو چاچا یہ کون نہیں لگنا لگ گیا ہے تیرے اندر کو نہیں لگنا انہیں اپنے 500 روپے واہ اس بندے کو قسم لگا ہے تو جوان سے تے نال نکال جڑا لائے میں یہ جان بڑا بہت ہے تو یہ ہے یا جان بڑا کیا بات ہے حال تک پوائنٹ دیل جڑا ہے نہیں ہو تے گجرا والا 95 پوائنٹ دا تھرے تے سننا جڑا دی جنگ